نکسیر کا بہت ہی اعلیٰ قسم کا مجرب آپ کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے علاج بتاتا ہوں۔ تخم ریحان ایک ٹیبل سپون پانی کے ساتھ لیجئے، اور جس طرف سے نکسیر آئے اس بازو کو آپ یوں کر لیجئے، اور اگر یہ بھی نہ کریں اکیلا تخم ریحان بھی آپ کو فائدہ دے گا اور مکمل فائدہ دے گا۔ دوسرا، تخم ریحان کے ساتھ شربت انجبار کا استعمال کیجئے تو یہ بھی سونے پر سہاگا ہے، دونوں ہی علاج مجرب ہیں۔